کرونا وائرس سے نبردازمہ طبی عملے کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری ہے. کینیڈا میں ایشیائی کمیونٹی بھی طبی عملے کی بے لوس خدمات کی موترف ہے. کینیڈا کے صوبے برٹش کولمبیا کے شہر کیلونا میں ایشیائی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے درجنوں افراد نے مقامی اسپتال کے باہر پریڈ کی. انہوں نے کینیڈین پرچم اٹھا رکھے تھے. گاڑیوں اور ٹرکوں پر سوار شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر طبی عملے کے لیے تعریفی جملے لکھے ہوئے تھے. شہریوں نے اس موقع پر تالیاں بجا کر طبی عملے کی خدمات کو سراہا. شہریوں کا کہنا تھا اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر کورونا کے مریضوں کی دیکھ بھال کرنے والے طبی عملے کے افراد داد و تحسین کے مستحق ہیں.